معروف امریکی میوزک بینڈ ریننگ جین نے پاکستان میں دو ہفتوں پر محیط اپنے حالیہ دورے کا آخری پڑاؤ کراچی میں کیا، جہاں بینڈ کے زیر قیادت طالب علموں کی موسیقی پر ورکشاپ کا انعقاد ہوا، جس میں انہوں نے کراچی بھر سے آئے ہوئے موسیقی کے شائقین کے ساتھ سحر انگیز آواز میں فن کا مظاہرہ کیا۔ امریکی میوزک بینڈ نے آرٹس کاؤنسل آف پاکستان اور نیشنل اکیڈمی آف آرٹس میں بھی پرفارم کیا۔ ریننگ جین کے ممبر گلوکاروں کا کہنا تھا کہ پاکستان میں جس گرم جوشی سے استقبال اور مہمان نوازی کی گئی وہ باعث مسرت ہے۔ کراچی میں امریکی کونسل جنرل نے ریننگ جین کے اعزاز میں اپنی رہائش گاہ پر ایونٹ کا اہتمام کیا، جس میں سندھ اور بلوچستان سے آنے والے فنکاروں نے شرکت کی۔ ریننگ جین نے امریکی کونسل خانے میں آخری کانسرٹ میں اپنے مشہور گانوں کے علاوہ اردو زبان میں پاکستان کا مشہور ملی نغمہ دل دل پاکستان گا کر خوب داد سمیٹی۔ اس موقع پر امریکی کونسل جنرل کارن ٹربل نے کہا کہ خطے کے بہترین فنکاروں کے ہمراہ ریننگ جین کی موہ لینے والی دھنوں کو سننے کا موقع ناقابل فراموش ہے۔ امریکہ اور پاکستان کی موسیقی سن کر محسوس ہوتا ہے کہ ہم سب میں کافی مماثلت پائی جاتی ہے۔ ریننگ جین امریکہ کے موسیقی سے وابستہ درجنوں بینڈز میں سے ایک ہے، جو کہ امریکی محکمہ خارجہ کے گلوبل میوزک ڈپلومیسی انیشیٹو کے ذریعے عالمی سطح پر موسیقی کے سفیر کا کام کر رہا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عبد الرحمان، کیپیٹل ٹی وی، کراچی۔